बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान के कौम से खिताब और आर्मी चीफ के बयान के बाद हालात मज़ीद ख़राबी की तरफ बढ़ना शुरू हो गए हैं। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कायदीन और कारकुनान के ख़िलाफ़ शदीद क्रैकडाउन शुरू हो चुका है और पुलिस ने जिस तरह उस्मान डार और कुछ कायदीन के घरों में गुंडागर्दी, बदमाशी और बेशर्मी की हद की है, उस पर लोग अब सरापा एहतजाज भी हैं। लेकिन इसके साथ साथ अब चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर एक सरकारी हमला होने जा रहा है। लोग चल पड़े हैं और सरकारी मौलवी फजलुर रहमान को ये टास्क दिया गया है। ये किस तरह का हमला है और ज़बरदस्ती चीफ जस्टिस के इस्तीफ़े तक कैसे ये बात पहुंची है, इसकी तफसीलात मैं आपके सामने इस वीडियो में रखूँगा। नाज़रीन कराम, जब भी सियासी जमातें अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाती हैं, पुलिस प्रोटेक्शन देती है और बाज़ औक़ात पुरतशद्दुद वाक़यात भी होते हैं, उसके अंदर भी लिहाज रखा जाता है और जो शर पसंद होते हैं उन तक कार्रवाई को महदूद किया जाता है। लगता ऐसे है कि पाकिस्तान के अंदर जो हमारा पुलिस सिस्टम है वो इतना अपाहज और कमज़ोर है और सियासी सरपरस्ती के साथ मुखालिफिन की माँ बहनों की जिस अंदाज के अंदर तज़लील करता है, यकीनी तौर पर इस पूरे निज़ाम को उठाकर फेंकने की ज़रूरत है। इस वक्त उस्मान डार के घर के अंदर उनकी वालिदा को पुलिस घसीट कर बेडरूम में ले जाती है। उस्मान डार एक सियासी रहनुमा है और वो पीटीआई के एक मरकज़ी शख्स हैं। उन पर गुस्सा होगा वहाँ पर ख्वाजा आसिफ और दीगर रहनुमाओं को, लेकिन जो पुलिस है वहाँ डीपीओ है, एसएचओ है, जिस तरह की नाशाइस्ता और शर्मनाक किस्म की वहाँ पर हरकतें नज़र आ रही हैं वीडियो के अंदर। फिर जैसे उनकी बहन को कहा गया कि उस्मान डार को कॉल करें वरना तुम्हारी माँ का रेप कर देंगे। अब ये जो बात है, ये जो रवैया है, क्या पाकिस्तान के टैक्स पेयर के पैसे पर इस तरह के दरिंदे, भेड़िए, बेशरम और बेगैरत लोगों को पालना चाहिए? क्या ये वर्दी पहनने का मतलब है कि आपको लाइसेंस मिल जाता है कि आप जिस माँ, बहन, बेटी के साथ चाहें बदतमीज़ी करें, बदतहजीबी करें? और मर्द एहलकार, बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ आई हैं जहाँ पर मर्द एहलकार औरतों पर तशद्दुद कर रहे हैं। तो वर्दी पहनने का मतलब ये है कि आपको बदमाशी, गुंडागर्दी और बेगैरती का लाइसेंस मिल जाता है। अब ये वो चीज़ें हैं जिन पर गौर करना चाहिए। ये यहाँ पर जो इदारे हैं, पुलिस डिपार्टमेंट को अपनी काली भेड़ों को निकालना होगा, इनके खिलाफ महकमाना कार्रवाई करनी होगी, वरना अवाम की नफ़रत आपके खिलाफ मज़ीद बढ़ जाएगी। ये नफ़रत पैदा ही इसलिए होती है कि कोई चंद लोग सियासी इमा पर ऐसे बेशरम लोग भर्ती होते हैं जो अवाम पर इस तरह चढ़ाई करते हैं, यानी वो मुजरिम के साथ मिलकर अवाम पर चढ़ाई कर रहे होते हैं। अब यहाँ ये उस्मान डार के घर जमात इस्लामी के रहनुमा अरशद बग्गू पहुँचे हैं। थोड़ा सा मैं उनकी बात आपको सुनवाना चाहता हूं कि जिस तरह ख़वातीन की बेहुरमती बहुत सारी जगहों पर की गई। अभी तो मीडिया इस वक्त कंट्रोल है, वो वीडियोस नहीं दिखाई जा रही, यकतरफा तौर पर शरपसंदी नज़र आ रही है, लेकिन सरकारी वर्दी के अंदर जिस तरह की शरपसंदी हुई है, जिस तरह आइन और कानून को पामाल किया गया है, वो नहीं दिखाया गया। कम अज़ कम बच्चों और औरतों तक अगर मामलात ना पहुँचे होते तो इंसान बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन वहाँ पर जो हुआ वो इंतहाई शर्मनाक है। यहाँ पर जमात इस्लामी के जो उम्मीदवार हैं अरशद बग्गू, वो उस्मान डार के घर पहुँचे, सुने वो क्या कह रहे हैं। पुलिस पर और मैं डीपीओ को कहता हूँ, तुम जैसा हरामज़ादा आदमी मैंने नहीं देखा कि जो तुम करवा रहे हो हरामज़ादे, अपने आप को कंट्रोल में करो, तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। सियालकोट है ये जिस तरह की फाशिज्म, जिस तरह की लोग निकलेंगे बाहर। जी नाजरीन इकराम, अब ये जमात इस्लामी के उम्मीदवार हैं, लेकिन जब उनको अंदाज़ा हुआ, उनको बताया गया कि किस तरह एक बदमाश किस्म का शख्स यहाँ सियालकोट में लाया गया, जैसे और जगहों पर भी इस तरह के लोग चुन चुन कर लगाए गए हैं, तो बताएं आप इदारों की इज्जत करवा रहे हैं या इदारों को बेइज्जत करवा रहे हैं? क्या इदारों के अंदर इस तरह के लोग भर्ती होते हैं कि वो अवाम पर चढ़ाई करें? तो ये वो चीज़ें हैं जो हमारे पुलिस डिपार्टमेंट को और हमारे दीगर इदारों को देखनी पड़ेंगी। अवाम के अंदर आप कभी भी धौंस धमकी और ज़बरदस्ती के ज़रिए इदारों की इज़्ज़त नहीं करवा सकते। ये शर्मनाक फेल है। पुलिस को नुकेल डालें,
ایسے باوردی اور سویلین وردی میں جو گنڈے ہیں ان کو نکیل ڈالنے کی ضرورت ہے۔ قانون اور آئین کے تابع جو کارروائی بنتی ہے وہ پاکستان کے عوام کے خلاف کریں۔ اس طرح عوام کی تذلیل کریں گے تو آپ خود بھی تذلیل کا شکار ہوں گے۔ اب میں دوسری اہم ڈیولپمنٹ پر آتا ہوں۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال اور سپریم کورٹ کے خلاف ایک دھرنا ہونے جا رہا ہے۔ اب یہ سرکاری مولوی ہے فضل الرحمان، نون لیگ کا آپ کو پتہ ہے کہ انہیں پتہ ہے کہ ہمارے کہنے پر بندے نہیں نکلنے، پیپلز پارٹی کو بھی پتہ ہے، لیکن پچھلی بار انہوں نے اپنے چند محکموں سے سرکاری ملازمین کو لا کر وہاں دھرنا دیا تھا 3-4 ہزار کا، تو اب بھی ایسے کرا سکتے ہیں۔ لیکن مولوی صاحب کے پاس کیونکہ سرکاری مدارس کا نیٹ ورک ہے اور انہوں نے گاڑیاں بھیجنی ہیں، اب دفعہ 144 نافذ ہے اسلام آباد کے اندر۔ پوری حکومتی مشینری جس طرح تحریک انصاف کے خلاف متحرک ہوئی، رینجرز، ایف سی اور پولیس نے جس طرح گرفتاریاں کیں، دھاوا بولا، کیا اب اس سرکاری احتجاج، اور یہ احتجاج نہیں تخریب کاری ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت حاضر سروس چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کو استعفیٰ دینے کے لیے مجبور کیا جا رہا ہے۔ اب چونکہ آئین پر عمل نہیں کیا، آئین کو پاؤں تلے روند ڈالا ہے۔ 14 مئی آج کے دن آئین کے مطابق الیکشنز ہونے چاہیے تھے، سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ تھا، لیکن صرف اس لیے کہ عوام ان سے نفرت کا اظہار کر رہی ہے، صرف اس لیے کہ انہوں نے جو ظلم اور بربریت، جس طرح مہنگائی کا طوفان برپا کیا ہے، یہ عوام میں جانے کی پوزیشن نہیں ہے، اس لیے انہوں نے الیکشن ہی نہیں کروائے۔ پی ڈی ایم کا پورا ٹولہ، عوام پیچھے ہے اور یہ آگے آگے بھاگ رہے ہیں کیونکہ یہ نفرت کی علامت بن چکے ہیں۔ اب اس خاطر اب جو ہے وہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ جو ہے وہ انہوں نے ایک فیصلہ دیا تھا، عمل درآمد نہیں ہوا، اور اب چونکہ آئین اور قانون کے ساتھ جو ججز کھڑے ہیں، قاضی فائز عیسیٰ اور باقی جتنے رانگ نمبر آپ نے دیکھے ہیں وہ تو اس وقت بیٹھے ہیں، لیکن پھر بھی وہ معزز ججز ہیں، ہمارے لیے قابل احترام ہے، لیکن ان کی کوئی تکلیف آپ نے نہیں سنی ہوگی۔ ابھی جو عورتوں کی تذلیل ہو رہی ہے، بچوں کی ہو رہی ہے، کسی نے کوئی بات کی ہے؟ جب تک زرداری اور شریف مافیا کو کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی، قاضی صاحب آپ کو پرسکون نظر آئیں گے، اور وہ ججز جو آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے ہیں ان کے خلاف یہ سرکاری یلغار ہو رہی ہے۔ 1997 میں جس طرح سپریم کورٹ آف پاکستان پر حملہ کیا گیا تھا، یہ اس سے بھی بڑھ کر خطرناک حملہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت ایک مسلم لیگ نون تھی جس نے اسٹیبلشمنٹ اور فوجی قیادت کے ساتھ مل کر یہ بدماشی کی، لیکن اب تو یہ 9-10 جو ہیں وہ جماعتیں ہیں، جن میں 3-4 بڑی پارلیمانی پارٹی کی جماعتیں ہیں، اب وہ مل کر یہاں سپریم کورٹ پر حملہ کرنے جا رہے ہیں سرکار کی مدعیت میں۔ اگر آئی جی اسلام آباد ان میں رتی بھر بھی غیرت ہے تو ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اسی طرح اب لاٹھی چارج کریں، تشدد کریں، گرفتاریاں کریں، اسلام آباد میں نہ داخل ہونے دیں، جس طرح تحریک انصاف کے کارکنان کو روکا گیا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک پارٹی کے لیے آپ کا سلوک اور ہے، کیا وہ پاکستان کے شہری نہیں ہیں؟ اب یہ وہ باتیں ہیں جو ریاست کے خلاف، ریاستی اداروں کے خلاف نفرت پیدا کرتی ہیں عوام کے اندر، لیکن چونکہ یہ سرکاری مولوی ہے، مریم نواز ہو یا بلاول اور یہ تاحیات سرکاری مولوی، ان کو کھلی چھوٹ ہے، سرکاری بنگلے ان کو ملتے ہیں، وزارتیں ملتی ہیں۔ اب یہاں پولیس، اب یہی پولیس اور ان کے بعض لوگ آپ کو انہی کے پیچھے دم ہلاتے نظر آئیں گے۔ جب یہ رویہ ہوگا تو آپ کے حوالے سے عوام میں نفرت پیدا ہوگی یا محبت پیدا ہوگی۔ تو اس وقت ایسے لگ رہا ہے جیسے پی ڈی ایم ٹولے کو یہ ملک ٹھیکے پر دے دیا گیا ہے، عام پاکستانی کا پاکستان کے اندر رہنا مشکل ہو گیا ہے، گھٹن زدہ ماحول ہے۔ جو بندہ اس پی ڈی ایم ٹولے کے خلاف بات کرتا ہے وہ اغوا ہو جاتا ہے، اٹھا لیا جاتا ہے، دھمکیاں آتی ہیں۔ جب اس طرح کا ماحول ہوگا تو آپ اندازہ کریں کہ اداروں کے خلاف یہ نفرت کون پیدا کر رہا ہے۔ اور ناظرین کرام، اگر چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال کے استعفے کے لیے آج احتجاج ہو رہا ہے، جو پاکستان کا سب سے بڑا آئینی عہدہ ہے، تو کل کو چیف آف آرمی سٹاف کے خلاف بھی خدا نہ خواستہ اگر کوئی احتجاج کرے گا تو آپ اسے حرام کیسے کہیں گے؟ یعنی ایک آئینی ادارے کا جو سب سے بڑا سربراہ ہے، اس کے استعفے کے لیے اگر سرکاری سطح پر احتجاج ہو تو وہ حلال ہے، اور کل کو آرمی چیف کے خلاف احتجاج ہو اور لوگ کہیں کہ اعتماد نہیں ہے تو اس کو آپ حرام قرار نہیں دے سکیں گے۔ تو یہ بڑا خطرناک حملہ ہے جو اس وقت پی ڈی ایم کرنے جا رہی ہے۔ یہ ایک جگہ نہیں رکنا، ہر محب وطن پاکستانی کو اس کو کنڈیم کرنا چاہیے، اور اسلام آباد کے ریڈ زون میں سرکاری مولوی کی سربراہی میں یہ سارے لوگ، مریم نواز اور یہ سارا ٹولہ اگر داخل ہوتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ پھر ان کا قبضہ ہے اور ان کو ملک ٹھیکے پر دے دیا گیا ہے۔ یہ انتہائی افسوسناک بات ہے جس کے آنے والے دنوں میں جو نتائج ہیں وہ انتہائی خطرناک برآمد ہوں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔